بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعین محترم، رب ذوالجلال نے اس کائنات کو بہت ہی خوبصورت اور حسین و جمیل خلق فرمایا ہے اور ہر شے میں اس کی خوبصورتی نظر آتی ہے. ذرے ذرے میں اللہ جل شانہ کی خوبصورتی جھلکتی ہے. ایک بہت ہی پیارا اور حسین و جمیل جملہ ہے کہ اللہ جمیل و یحب الجمال، اللہ خود بھی خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے. ہم میں سے ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ خوبصورت ترین نظر آئے، اور بالخصوص خواتین میں یہ چیز بہت ہی عام ہے کہ وہ اپنی ہم جنس خواتین میں سے خوبصورتی میں سبقت چاہتی ہیں اور آئے روز یہی چاہتی ہیں کہ وہ حسین و جمیل اور خوبصورت ترین نظر آئے. اس کے لیے وہ آئے روز نت نئے ٹوٹکے اور طریقے آزماتی ہیں کہ وہ خوبصورت نظر آئیں، جس کے لیے وہ مختلف قسم کی کریمز اور دیسی ٹوٹکے یا انگلش ٹوٹکے استعمال کرتی رہتی ہیں. بسا اوقات وہ ان چیزوں سے خوبصورت بھی ہو جاتی ہیں، لیکن جیسے ہی وہ ان کریمز کا استعمال ترک کرتی ہیں، ان کے چہرے سے کریمز کے استعمال سے آئی ہوئی خوبصورتی ختم ہو جاتی ہے، اور کبھی کبھی ان کریم کے استعمال سے نقصان بھی دیکھنے میں آیا ہے. یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ ان کریم سے چہرے پر مختلف قسم کے داغ دھبے اور چھائیاں پیدا ہو جاتی ہیں. لیکن آج کی اس ویڈیو میں جو عمل میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، اس عمل سے دنیا کی تمام کریمز کی چھٹی ہو جائے گی. آپ کے چہرے کی خوبصورتی ہمیشہ کے لیے باقی رہے گی، نہ کہ وقتی اور عارضی طور پر یہ خوبصورتی ہوگی. جو بھی آپ کو دیکھے گا وہ بار بار آپ کو دیکھے گا. آپ کے چہرے میں اس قدر کشش پیدا ہو جائے گی کہ آپ کے چہرے سے انسان نظریں ہٹا نہیں پائے گا. پروردگار عالم آپ کے چہرے کو نورانی بنا دے گا. عمل بہت ہی آسان ہے، بہت ہی مجرب ہے، اور بہت سارے لوگوں کا آزمایا ہوا یہ عمل ہے. رات کو سونے سے پہلے ایک برتن میں پانی لیں اور اس پانی پر 100 مرتبہ سورہ یوسف کی یہ آیہ مجیدہ کو پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال یا بشرا هذا غلام واسروه بضاعه. اس آیہ مجیدہ کو آپ اس پانی پر 100 مرتبہ تلاوت کریں. اول و آخر 5 مرتبہ درود شریف پڑھیں. اس پانی پر 100 مرتبہ پڑھنے کے بعد اسی پانی سے اپنا منہ دھو لیں. منہ دھونے کے بعد کسی تولیے یا رومال سے اپنا منہ خشک کر لیں. خیال رہے کہ منہ گھر میں ایسی جگہ پر دھوئیں کہ جہاں یہ پاک پانی زمین میں ہی جذب ہو جائے اور کہیں اور نہ بہے. 14 دن یا 21 دن تک آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ 14 دن کے اندر اندر آپ کو اثرات نظر آنا شروع ہو جائیں گے، اور اللہ جل شانہ اس آیہ مجیدہ کے صدقے آپ کے چہرے کو اس قدر خوبصورت اور پرکشش بنا دے گا کہ جو بھی دیکھے گا اپنی نظریں آپ کے چہرے سے ہٹا نہیں پائے گا اور بار بار دیکھنے کی تمنا کرے گا. امید کرتا ہوں آپ کو ہمارا آج کا یہ وظیفہ بہت اچھا لگا ہوگا. بہت جلد ایک اور ویڈیو لے کر حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.